رحمات أن تاري نعمة ما داخل كريش أي الله تو آ مہینا ما معاف نتھی کرتو سوائے تینے کے جے خلوص ساتے روزہ راکھے چھے نے نماز نے قائم کرے چھے تے کون بے پرواہ گنہگار چھے جے پوتانا گناہو انے خرابیو ما پڑیو رہے اے مارا اللہ جو تو تارا فرما بردار بندہ سوائے بیجا کوئی بندہ اوپر رحم نہیں کرے تو تارا گنہگار بندہ کیا جشے جو تو تارا عمل کرنار بندہ سوائے بجے کوئی نہ عمل لے قبول نہیں کرے تو تارا خطاکار بندہ کیا جشے اے مارا اللہ روزے دار فائدہ مچے انے نماز نے قائم کرنا را کامیاب تھے گیا انے جے خلوص ساتھے عمل کرے چھے تمنی نجات مڑی گئی پرنتو امید تارا گنہگار بندہ چھئے تو تاری رحمت نواز ساتھی امارا اوپر رحم فرما تاری معافی آپی نے امون جہنم نی آگ تھی نجات عطا فرما انی امارا گناہ نی معاف کر تاری رحمت نواز ساتھی آئے سو تھی و داری رحم کرنا اللہم صلی اللہ محمد و بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صل على محمد وعلى محمد أشهد أن محمد رسول الله صل على محمد وعلى أشهد أن أمير المؤمنين علي ولي الله وسي رسول الله صل على محمد وعلى أشهد أن أمير المؤمنين علينا حجة الله اللهم صل على محمد وآله حي على الصلاة حي على الصلاة بولا سخي سيدا کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد دل میں ہے جوش آنکھ ہے نم یا علی مدد مضمون بڑا ہے وقت ہے کم یا علی مدد بس پہ علی ہے کرنے رقم یا علی مدد کاغذ پہ رکھ دیا ہے قلم یا علی مدد نام علی کے ورد کب اہتمام ہو ناد علی پڑھوں تو مکمل کلام ہو کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کیا لامکاں کو سمجھے بھلا زندگی بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله اللهم لك صمت وعلى رزقك افترت وعليك توكلت فتقبله مني انك انت السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم يا واسع المغفره اللهم
کوئی سمجھے گی نور کو نہ کبھی روشنی کوئی خالق سے بات کیسے کرے آدمی کوئی اللہ تک پہنچ نہیں سکتا کبھی کوئی ملتا خدا کا دی ہے پیمبر کے ہاتھ سے اللہ رزق دیتا ہے حیدر کے ہاتھ سے کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد تیغ علی کی خیبر و خندق میں وہ چمک بدر و احد کی ہجرت و معراج کی دمک حیدر کے نام ہوگی فتوحات کی سڑک حیدر ہے ذوالعشیرہ سے خم غدیر تک تاریخ دان سب کو بچا لے تو کیا بچے اسلام سے علی کو نکالے تو کیا بچے کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد عمران جیسا راہنما دوسرا نہیں حفظ نبی سے پیچھے کبھی جو ہٹا نہیں کہتے ہیں لوگ اس نے تو کلمہ پڑھا نہیں ایمان میں تو کوئی بھی اس سے بڑا نہیں ان کے قدم کو چوم کے آگے بڑھا کرو ایمان کل کے باپ کا کلمہ پڑھا کرو کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد جگ میں فقط علی کی ولا جگمگائے گی مولائیوں کو علم کی عادت بچائے گی آواز حق تلاوت قرآن سے آئے گی لوگوں کو اب علی کی کشش کھینچ لائے گی آئے ضرور جس کو ولایت کا درک ہوا مولائیوں سے حج کا فریضہ نہ ترک ہوا کہو یا علی مدد حق یا علی مدد کہو یا علی مدد حق یا علی مدد تم سیرت علی سے جہالت پچھاڑ دو جھوٹی انا کی لاش کو مٹی میں گاڑ دو اس مال و زر کی گرد کو دامن سے جھاڑ دو تم لوگ اپنے نفس